अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अलिफ लाम मीम और मैं हूं आपका मेज़बान वलीद शेख। आज दोबारा उसी मौजू के ऊपर आमरीत और जमहूरियत के ऊपर बात करेंगे और उनके दरमियान किसका इंतखाब दुरुस्त है, इस हवाले से बात करेंगे, ख़ास तौर पे तरक्की और इस्तेहकाम की ज़ेल में। क्योंकि आपको पता है ज़ेर बहस सोशल मीडिया पे ये आजकल ट्रेंडिंग है गांधी साहब के ओपिनियन के बाद, कि जब से उन्होंने कहा कि माशरे में अगर अफरा तफरी फैले, अगर माशरे में इंतशार फैले, ऐसी जद्दोजहद, ऐसी जमहूरियत की जद्दोजहद से फिर बेहतर है कि आमरीत का इंतखाब किया जाए। यानी आमरीत को इस्तेहकाम के उन्वान से उन्होंने इसके ऊपर बात की और इसके ऊपर मज़ीद बात करते हुए वो फिर फ़लस्तीन के ऊपर भी ले गए और वहाँ पर भी उन्होंने एक ओपिनियन को एक्सप्रेस किया। और इसी के ज़ेल में हम बात कर रहे हैं कि क्या ये जो हम आमरीत कह रहे हैं या हम इस्तेहकाम कह रहे हैं, क्या इस्तेहकाम महज़ आदाद शुमार का नाम है कि महज़ आपने कहा कि तरक्की हो गई, देखें हमारी मईशत बेहतर हो गई, या तरक्की और इस्तेहकाम, कौमी इस्तेहकाम, माशरती तरक्की का इन्हिसार समाजी इंसाफ के साथ भी है, एहतसाब के साथ भी है, आवाम की आज़ादी के साथ भी है। यानी क्या इन चीज़ों के साथ ये मशरूत है या ये बिल्कुल महज़ सिर्फ़ और सिर्फ क्योंकि नंबर्स आगे बढ़ चुके हैं और भले आवाम के ऊपर जुल्म व सितम ढाया जा रहा हो तो हम कहें कि नहीं, फिर भी जो कौमी इस्तेहकाम है आप इसके ख़िलाफ़ कोई काम नहीं कर सकते। तो इसी के ज़ेल में हम बात करेंगे। हमारे साथ आज भी एक्सपर्ट्स मौजूद हैं। हमारे साथ सबसे पहले मौजूद हैं मारूफ रिसर्च स्कॉलर अम्मार खान नासिर साहब, और हमारे साथ उनके साथ एक और रिसर्च स्कॉलर मौजूद हैं, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, हाशिर इरशाद साहब। दोनों की खिदमत में सलाम अर्ज़ है सबसे पहले, और मैं गुफ्तगू का आगाज़ हाशिर इरशाद साहब से करना चाहूँगा। हाशिर साहब, हमारी गुफ्तगू, जैसे कि गांधी साहब का एक ओपिनियन हमारे सामने आया, एक दावा सामने आया है, उसके आप, मैं चाहता हूं कि आप उसको कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे। हाउ डू यू रिस्पॉन्ड टू दिस कि बादशाहत या जमहूरियत सियासी, यानी जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, उसके लिए कौन सा निज़ाम बेहतर है? देखिए, गामदी साहब अगर एक राय रखते हैं तो वो राय भी वो एक जमहूरी माशरे में ही रख सकेंगे। एक ऐसा माशरा जो आमरीत से मंसूब किया जाएगा, वहाँ आज़ादी इजहार जो है वो सबसे पहले जो है वो उसका कत्लेआम होता है आमतौर पर। तो ये बात तो याद रखने की है कि जमहूरियत से बेहतर निज़ाम कम अज़ कम हमारे पास आज तक की तारीख में तो मौजूद नहीं है। जब हम जिक्र करते हैं बादशाहत का या लफ्ज़ मलूकियत जो है, जो सोशल मीडिया पे बहुत गर्दिश कर रहा है आजकल, उसका तो वो कोई निज़ाम नहीं है। हम्म। उसमें अवाम के पास, आपके मेरे पास इंतखाब की कोई गुंजाइश नहीं है। ये एक मुसल्लत करदा, उसे अगर आप निज़ाम कहना चाहें, ये एक मुसल्लत करदा तर्ज हुकूमत है। वो किसी वक्त बेहतर हो सकता है, बिल्कुल ऐसा मुमकिन है। इशारिये बेहतर हो सकते हैं। हमने ऐसी एग्जाम्पल्स दुनिया में देखी हैं कि आमरीत के दौर में मुल्कों ने तरक्की की है। किसी वक्त वो बदतर हो सकता है। इसकी कोई गारंटी ना गामदी साहब दे सकते हैं, ना मार खान नासिर साहब दे सकते हैं, ना आप दे सकते हैं, ना मैं दे सकता हूँ कि आने वाला शख्स जिसके पास आमरीत होगी, या वो शख्स जो मलूकियत के ज़रिए इक़्तिदार के सिंहासन पर विराजमान होगा, वो उसके दौर में मुल्की अशारिये जो हैं, इकॉनमी के, इंसाफ के, समाजी बराबरी के, बेहतर होंगे या बदतर होते चले जाएंगे। इसकी कोई गारंटी नहीं दे सकता। गारंटीज देना या तवीलुल मुद्दत किसी चीज़ को देखने के लिए आपको बहरहाल एक निज़ाम पे इन्हिसार करना पड़ेगा। वो निज़ाम आपके पास जमहूरियत है। तो जमहूरियत बदतरीन हालत में भी हो तो मैं इसमें कोई अपने अंदर शको शुबा नहीं पाता कि वो बदतरीन जमहूरियत भी जो है वो किसी एक वक्त, किसी एक गिवन पॉइंट इन टाइम पे बेहतरीन आमरीत से बेहतर होती है। क्योंकि आमरीत का बेहतरीन होना या आमरीत का बदतरीन होना एक शख्स पे डिपेंड करता है। उसका ताल्लुक ना शऊर इज्तमाही से है, ना उसका ताल्लुक किसी निज़ाम से है, ना उसका ताल्लुक किसी बिल्डिंग ब्लॉक से है। तो ये तो बात हमें बिल्कुल इसमें क्लैरिटी होनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। जो अगला सवाल है, मैं मतलब लंबी बात नहीं करूंगा, लेकिन बहरहाल मैं वो छोड़ देता हूँ, जस्ट फूड फॉर थॉट। अगला सवाल ये है कि अगर आमरीत मौजूद है या कहीं शख्सी हुकूमत मौजूद है, या जिसे आप बादशाहत का आपने उन्वान दिया, मैं लिखा हुआ देख रहा हूँ, वो मौजूद है, तो उसके खिलाफ जद्दोजहद का रास्ता क्या होना चाहिए? पहली बात यह कि जद्दोजहद होनी चाहिए, मेरा ख्याल है इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। दुनिया जो है आज वहाँ पहुँच गई है जहाँ उसने बादशाहत को या मलूकियत को मुस्तरद कर दिया है एक निज़ाम के तौर पर, और ये बड़ी सदियों की जद्दोजहद के बाद ही हुआ है। हाँ, उस जद्दोजहद का तरीक़ेकार क्या होना चाहिए उस पर आप और मैं कलाम कर सकते हैं, लेकिन इन दो तर्ज हुकूमत जो है, जो भी जो दो तर्ज हैं, उसके बीच कोई कंपैरिजन ड्रॉ करना तो मेरे ख्याल से बड़ी शदीद नाइंसाफ़ी है। जी। अच्छा, एक और बात मैं अम्मार खान नासिर की तरफ आऊँगा कि आमरीत में हम देखते हैं कि जमहूरियत में तो ये है कि आवाम के पास भी हुकूक हासिल हैं और वो भी जो है अपनी आवाज़ बुलंद कर सकते हैं, अपने हुकूक के लिए आवाज़ बुलंद कर सकते हैं और ख़ुद
کیونکہ ان کی شمولیت ہوتی ہے تو وہ اپنے ووٹ کے ذریعے بھی جو ہے وہ حکمرانوں کو تبدیل کر سکتے ہیں. مگر آمریت میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آمریت میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی، انسانی حقوق کی پامالی بھی ہوتی ہے. تو ہم کہیں یہ مشورہ تو نہیں دے رہے کہ ظلم اور بربریت کے آگے آپ چپ ہو جائیں؟ یعنی آپ نے جو صبر والی بات کی تھی اس سے پہلے، میرے ذہن میں یہ آ رہی تھی کہ دیکھیں صبر کا جو معاملہ ہے وہ تو یہ ہے نا کہ آپ صبر کریں، اور یعنی کسی اسٹریٹجی کی وجہ سے آپ صبر کر رہے ہیں نا، تاکہ آپ کو ایک دن آ کے رسپونڈ کرنا ہے، ایک دن آ کے وہ آپ کسی نہ کسی طریقے سے رسپونڈ کریں گے. مگر جب آپ وہ رسپونڈ کریں گے تو ان دی اینڈ سیاسی انتشار تو فار ٹائم بینگ ہوگا ہی، یعنی اس کا الٹیمیٹ نتیجہ یہ ہوگا. تو کیا صرف اور صرف سیاسی انتشار سے بچنے کے لیے آپ کبھی بھی جد و جہد نہ کریں اس آمریت کے خلاف؟ جی، میرے خیال میں یہ دو باتیں حاشر صاحب نے بڑے اچھے طریقے سے واضح کر دیا کہ آئیڈیل نظام تو دنیا میں پتہ نہیں کوئی ہوتا ہے نہیں، لیکن بہتر نظام اس وقت جو ہمارے سامنے وہ جمہوریت ہے. یہ اس پر اس کے تجزیے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر یہ کہیں موجود نہیں ہے، اس کی طرف ہمیں بڑھنا ہے تو اس کے لیے جد و جہد کرنی پڑے گی. اس جی پر بھی میرے خیال میں بہت زیادہ لیکن سوال جو آپ نے اٹھایا وہ اہم ہے کہ آپ جس پوائنٹ پہ کھڑے ہیں وہاں سے آگے بڑھنے کا راستہ یا اس کی جی اسٹریٹجی اس مرحلے پہ کیا ہونی چاہیے. کیا وہ کنفرنٹیشن کی ہونی چاہیے، یا وہ کچھ کمپرومائز کر کے؟ اور یہ ایک حکمت عملی کی گفتگو ہے، اور اس میں ہمیشہ معاشرے میں اختلاف رائے رہتا ہے. میرے خیال میں اس میں بڑی اہم بات یہ ہے کہ جو اہل علم و دانش ہیں، تجزیہ جی نگار ہیں، ان کی بھی آراء اور ان کا تجزیہ یا ان کی سوچ وہ اثر انداز ہوتی ہے. اس میں اصل فیصلہ کن چیز یا مؤثر چیز وہ وہ قوتیں یا وہ اسٹیک ہولڈر جو عملاً اس جد و جہد میں شریک ہیں، بنیادی طور پر ان کی اہمیت ہوتی ہے. تو مثال کے طور پر اس وقت ہمارے معاشرے میں ایک کشمکش برپا ہے. مختلف قوتیں، سیاسی قوتیں اس نظام سے آگے بڑھنے کے لیے، اس میں اپنی حسب منشا تبدیلیاں لانے کے لیے کوشش کر رہی ہیں. جی اب ان کے تجزیے میں کہ کون سی قوت کیا اسٹریٹجی اختیار کر رہی ہے اور کیا وہ بہتر، اس میں میری رائے مختلف ہو سکتی ہے، آپ کی مختلف ہو سکتی ہے. لیکن عملاً وہ جو اسٹیک ہولڈرز آپس میں گتھم گتھا ہیں یا آپس میں معاملہ کر رہے ہیں، انہوں نے جو بھی ایک اقدام کر کے آگے بڑھنا ہے تو مؤثر وہ ہوگا. نظری گفتگو ہم کر سکتے ہیں، ہمیشہ ہی کر سکتے ہیں. جی بہت خوب. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، ایک چھوٹا سا بریک لیں گے اور اس ٹاپک کے اوپر مزید بات کریں گے. خوش آمدید ناظرین. آج ہم بات کر رہے ہیں جمہوریت اور آمریت، اور ان دونوں میں سے قومی استحکام کے لیے کون سا انتخاب بہتر ہے، درست ہے. ہمارے ساتھ ارشاد صاحب موجود ہیں. سر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ ہم اپنی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کا رویہ یہ دیکھتے ہیں، ان کا ٹریک ریکارڈ یہ دیکھتے ہیں کہ مختلف ادوار میں، مختلف وقتوں میں وہ خود قانون کی دھجیاں بکھیرتے ہیں، وہ خود جو ہے وہ ہمیں دکھتا ہے کہ وہ اپنی جد و جہد میں قانون کا راستہ اختیار نہیں کرتے. تو پھر ظاہر ہے کچھ لوگوں کو یہ بھی محسوس ہوتا ہے کہ نہیں، شاید اس جمہوری نظام سے زیادہ بہتر ہمارا آمریت کا نظام ہے. پھر دیکھیے ولی صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ انگریزی کا بڑا پرانا محاورہ ہے کہ ٹو رانگس ڈونٹ میک ون رائٹ. تو اگر کوئی ایک چیز غلطی، ایک جگہ آپ کو غلطی ہوتی نظر آئے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس غلطی کو ایک اور غلطی سے آپ کو چلنے کی کوشش کریں. جو جمہوری معاشرے ہوتے ہیں یا مہذب معاشرے ہوتے ہیں وہ بہرحال قانون اور آئین سے عبارت ہوتے ہیں. قانون کی خلاف ورزی ہوتی ہے، سب لوگ کرتے ہیں کسی نہ کسی حد تک. ہم اور آپ بھی کرتے ہیں. جھوٹ آپ اور ہم سب کسی نہ کسی حد تک بولتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جھوٹ کو آئینی درجہ دے دینا چاہیے یا جھوٹ کو انڈورس کر دینا چاہیے. وہ آپ اور ہم کبھی انڈورس نہیں کریں گے، باوجود اس کے کہ وہ آپ کی اور میری روزمرہ کی زندگیوں میں شامل ہے. اسی طرح قانون کی خلاف ورزی جو ہے، جو لوگ بھی کر رہے ہوں گے کسی بھی لیول کے اوپر، جو قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہوگی، وہ اس کو انڈورس نہیں کر رہے ہوں گے، اس کو چھپ کے کر رہے ہوں گے، اس سے شرمندہ ہوں گے. اگر کبھی سامنے آ جائے گی تو اس کے دائیں بائیں نکلنے کی کوشش کر رہے ہوں گے. یہ نہیں کریں گے کہ کریں گے قانون کی جو خلاف ورزی ہو رہی ہے اس کو وہ کہیں کہ اس کو آئینی اور قانونی درجہ دے دیا جائے اور اس کو آج سے ٹھیک سمجھا جائے. ایسی بات کرتا تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی آپ کو اور ہمیں نظر آئے گا. تو یہ تو بڑی بنیادی ایک اصول کی بات ہے کہ قانون کی خلاف ورزی کہیں اگر آپ کو ہوتی نظر آئے
हम्म। तो आपने उसको असूल नहीं बना सकते, आप उसे किसी भी सूरत असूल नहीं बना सकते, कहीं पर भी असूल नहीं बना सकते। तो ये तो हम कर ही नहीं सकते। अब एक जमहूरी माशरे के अंदर बहरहाल आपके पास एक मैनिफेस्टो पार्टियों के पास मौजूद है, और जो मुल्क चलाने वाली हुकूमत है उसके पास भी एक दस्तावेज मौजूद है जिसे आप आइन का नाम देते हैं। उस आइन के अंदर कुछ चीज़ें जो हैं वो बहरहाल जिन्हें हम अनएलिनेटेड राइट्स कहते हैं वो मौजूद हैं। आपने एक लफ्ज़ कहा था कि आमरीत में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो सकती है। तो आमरीत बज़ाते खुद इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है, क्योंकि आज के दिन बुनियादी इंसानी हकूक़ के अंदर, जिसे हम जमहूरियत की जो एक बुनियादी डेफिनेशन आपको याद है, बड़ी पुरानी, हम पढ़ते आए हैं, जी। गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल, बाय द पीपल, अगर ये नहीं है तो ये इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रही है। अच्छा, एक और मेरे जहन में सवाल ये आ रहा है कि हम बादशाहत के निज़ाम को देखते हैं, आज भी राइज है, मगर हम देखते हैं कि वहाँ पर आवाम जो है बहुत ज़्यादा लेविश स्टाइल अपना रही है, उनको हुकूक हासिल हैं तमाम तर, जैसे दीगर गल्फ़ कंट्रीज़ में भी कुछ बादशाहत हैं, वहाँ पर तो बहुत ही अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं वो बानिस्बत उन लोगों के, जैसे हम, यानी मैं ये बात कर रहा हूँ कि इट मेक्स इट मोर कन्विंसिंग फॉर पीपल टू एक्सेप्ट इट कि यार ठीक है यार, इससे बेहतर तो शायद बादशाह है, क्योंकि वहाँ पे तो देखें ज़्यादा आसाइशें भी फराहम कर रहे हैं, इस्तेहकाम भी है, सब कुछ है। हम यहाँ पर जमहूरियत के चक्कर में इतने ज़्यादा इंतशार और खलफशार का शिकार कर रहे हैं अपने माशरे को। दुनिया, आप अगेन मुझे सवाल आप मेरे से कर रहे हैं तो मैं जवाब दूँ, या अमार साहब से आप पूछना चाह रहे हैं अभी? हाशिर शाह साहब, मैं आपसे ये पूछ रहा था कि देखें आप बादशाहत। आ गई जी, सवाल आ गया मेरे पास। मैं अच्छा। देखिए, दुनिया में 200 के करीब ममालिक हैं। आप गिन लीजिए कि उनमें कितनों में बादशाहत मौजूद है, और जिनमें बादशाहत मौजूद है वहाँ हालात क्या हैं, या कितनों में आमरीत मौजूद है और वहाँ हालात क्या है। फिर आप गिन लीजिए कि जहाँ बादशाहत मौजूद है वहाँ सेरेमोनियल बादशाहत कितने ममालिक मौजूद है, तो आपको पता लग जाएगा। ले दे के अगर आपको चंद ममालिक मिलते हैं जहाँ एक खास वक्त में या एक छोटे से टाइम पीरियड में, जो हम्म। कि शायद हमारे पास इसकी मुद्दत 20 साल, 30 साल, 50 साल भी ना हो, अगर चीज़ें बेहतर किसी वजह से चल रही हैं, तो आपको उसकी कॉम्प्लेक्सिटीज पे या उसी एक्सेप्शन के जो मॉड्यूल्स हैं उनके ऊपर गौर करना पड़ेगा। वो असूल नहीं बन सकता। 200 ममालिक के अंदर 5 मुल्क जहां पे कुछ निस्बतन बेहतर, मिसाल के तौर पे सऊदी अरेबिया में अभी आपने देखा कि एमपीएस के आने के बाद से कहानी बिल्कुल बदल गई है, पूरी डायनामिक्स चेंज हो गई है। जी। अब क्यों चेंज हो गई? एक शख्स की वजह से डायनामिक्स चेंज हुई है, क्योंकि एक शख्स कंट्रोल कर रहा है। कल को मोहम्मद बिन सलमान की जगह या बिल्कुल एक मुख्तलिफ नजरियात रखने वाला शख्स अगर उस सिंहासन पर बैठ जाएगा, तो आप देखेंगे ये डायनामिक्स फिर चेंज हो जाएंगी। तो इसका मतलब है लॉन्ग टर्म विजन तो कोई मौजूद नहीं है ना, हम्म। कोई पॉलिसी तो मौजूद नहीं है, कोई बिल्डिंग ब्लॉक तो मौजूद नहीं है जिसकी मौजूदगी में लोग कह सकें कि उनकी मर्जी के मुताबिक, उनकी उमंगों के मुताबिक, शऊर इज्तमाही के मुताबिक, ग्लोबल जो वर्ल्ड इस वक्त मौजूद है, ग्लोबल ऑर्डर है, उसके मुताबिक चीज़ें जो हैं कोई डायरेक्शन ले लेंगी। हम उस डायरेक्शन को प्रिडिक्ट नहीं कर सकते बादशाहत के अंदर, हम उस डायरेक्शन को प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, उसको प्लान नहीं कर सकते, उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते, उसके बिल्डिंग ब्लॉक नहीं बना सकते। तो ऐसे सिस्टम को आप उसकी तायीद कर कैसे सकते हैं, ये बड़ा मुश्किल है। हमारा खान नासिर साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि जमहूरी निज़ाम के लिए जो जद्दोजहद है, क्या उसके अंदर फितरी तौर पे ये मौजूद है कि वो हर हालत में इंतशार और अदम इस्तेहकाम की वजह बनेगा माशरे में? ये जिद्दोजहद और जो सियासी जिद्दोजहद है उसमें एक एलिमेंट तो शामिल होता है। जो स्टेटस को है, जो इस वक्त हालात कायम हैं, जो पावर स्ट्रक्चर बना हुआ है, उसमें इज़्तिराब का पैदा होना, उसमें तोड़-फोड़ का होना, उसमें एक हद तक ये तो जमहूरी जिद्दोजहद का हिस्सा है। और दुनिया में कहीं भी चले इनकलाब जहाँ होते हैं वहाँ बहुत बड़े पैमाने पे तोड़-फोड़ होती है, लेकिन जमहूरी तरीके से भी जहाँ भी तब्दीलियाँ आई हैं और जो जबर के सांचे टूटे हैं, तो उसमें एक एलिमेंट शामिल होता है इंतशार का। तो महज़ ये बात कि उससे जो एक सिस्टम बना हुआ है वो डिस्टर्ब होगा और उसमें कुछ इज़्तिराब पैदा होगा, ये इसके लिए काफ़ी नहीं है कि आप उस रास्ते को बिल्कुल यानी उसको नेगेट कर दें। लेकिन ये देखना अहम होता है कि अ इस मरहले पर किस तरह के इक़दाम से किस तरह के उसके नताइज पैदा होंगे और क्या वो अल्टीमेटली इस्तेहकाम पैदा करने में मुआविन होंगे या जितना थोड़ा बहुत है उसको भी तबाह करने का ज़रिया बन जाएँगे। ये तज्ज़िया आपको करना होता है। लेकिन बहरहाल एक तरह के इंतशार और इज़्तिराब और तोड़-फोड़ ये तो स्ट्रगल का हिस्सा है अच्छा, मेरे अम्मार ख़्याल साहब, में। ये अब आप, ये जो अदम इस्तेहकाम है, आप ये समझते हैं कि क्या कोई ऐसा मरहला हो सकता है प्रैक्टिकली सोसाइटी के अंदर कि जब आप
جمہوریت کے لیے جدوجہد کر سکیں، آمریت کے خلاف جدوجہد کر سکیں؟ از دیئر اینی پوائنٹ کہ آپ یہ سمجھے کہ ہاں اب کیا جا سکتا ہے؟ نہیں، جدوجہد یعنی اس کی میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں، کیا جدوجہد کی اجازت بھی ہے؟ کیا جدوجہد کی جا سکتی ہے ممکنہ طور پہ؟ آپ کا اوپینین اس حوالے سے کیا ہے تاکہ واضح ہو جائے؟ نہیں، یہ تو میری ذاتی اوپینین کا مسئلہ نہیں ہے نا. دیکھیں، آپ مثال کے طور پر وہاں پر نا ملک کی اگر ہم بات کریں، ہم نے جتنی بھی چلیں آئین میں لکھ کر ہی یا نظری طور پر ہی جمہوریت قبول کی ہوئی ہے، وہ خود اجازت دیتی ہے اس کے اندر شامل ہے کہ اس میں جو بگاڑ موجود ہے یا جو بگاڑ آ سکتا ہے، اس کے خلاف جدوجہد کرنا، اس کے خلاف اقدام کرنا، اس کے آگے بڑھنا، یہ حق ہے. تو اس پہ تو کوئی سوال اٹھانا کہ اس کی اجازت ہے یا نہیں ہے، یہ تو میرے خیال میں کوئی سوال نہیں ہے. یہ تو جو جتنا کچھ ہم نے مانا ہوا ہے اس کے اندر شامل ہے. جی ہاں، اس کو اس وقت جن کے ہاتھ میں قوت ہے یا جو اس پر قابض ہیں، وہ ظاہر ہے ان کا مفاد یہ ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی استدلال سے یا کسی نہ کسی طریقے سے اس کے راستے روکے جائیں. لیکن یہی تو جد و جہد ہے کہ آپ نے آرگیومنٹ سے بھی اور آپ نے اقدام سے بھی اور آپ نے عوامی تائید سے آ، آگے بڑھنا ہے. اب حاشر صاحب، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جب ہم جمہوریت آمریت کی بات کرتے ہیں، اور خاص طور پہ جب ہمیں یہ رویہ دکھتا ہے، ہمیں یہ دعوے دکھتے ہیں کہ آمریت کو کائنڈ آف جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو وہاں پر کیا ایسا معلوم نہیں ہوتا کہ یہ تو اگر ہم استحکام کا نام لے کے، یعنی استحکام کو اگر جواز بنائیں گے، تو وہ تو کل فار ایگزامپل آج کوئی عامر ہے تو کل اسے کوئی ہٹانے کے لیے آ جائے گا اور کہے گا کہ نہیں بھائی اس کی وجہ سے عدم استحکام ہوا ہے، تو وہ ہٹا کے پھر خود بیٹھ جائے گا. اور پھر کوئی آئے گا یعنی فار ایگزامپل جمہوریت والے بھی تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں بھائی یہ تو ابھی انتشار ہو رہا ہے، تو اس کے ذیل میں تو اور زیادہ مزید انتشار پھیلتا جائے گا معاشرے میں. حاشر صاحب. آ، جی جی، ولی صاحب دیکھیے، اگر تو آپ مذاہب کی بنیاد پر کوئی ایسی رائے بنانے کی کوشش کر رہے ہیں یا مذہبی فلسفے سے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو وہاں سے تو آپ کو نہیں ملے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی مذہبی فلسفہ جو ہے یا کوئی مذہبی کوئی بھی مذہب فار دیٹ میٹر، وہ کوئی سیاسی نظام آپ کو نہیں دیتا. جی سیاسی نظام بہرحال انسانوں نے بنایا ہے، انسانوں نے ہی بنانا ہے اور انسانوں نے ہی چلانا ہے. کچھ بنیادی اصول ہیں، اس کا پالن ہم نے کرنا ہے. مذاہب کے حوالے سے کر لیجیے یا بنیادی اخلاقیات کا کوئی ڈھانچہ اگر آپ ہوں کے پاس موجود ہے، اس کے حوالے سے آپ کرنا چاہیں تو وہ آپ کرتے رہتے ہیں. ہوں دوسرا جو لفظ بار بار استعمال ہو رہا ہے وہ ہے استحکام کا اور انتشار کا. یہ بڑی آربیٹریری سی ٹرمز ہیں، اس کا کوئی بھی مطلب نکالا جا سکتا ہے. استحکام کا کیا مطلب ہے؟ کہ آپ قیمتوں میں استحکام جو ہے، آپ روز سنتے ہیں نا قیمتوں میں استحکام آ گیا کہ نہیں، کیا اسے آپ استحکام کا نام دیں گے؟ کیا اگر عدالتوں میں جو کیس لگے ہوئے ہیں جو لاکھوں کی تعداد میں ہیں وہ ہزاروں کی تعداد میں ہو جائیں گے تو کیا یہ استحکام ہوگا؟ کیا لوگوں کے مسائل روز کی بنیاد پر کچہری میں، تھانے میں اور مختلف جو انتظامی ادارے ہیں وہاں پہ حل ہو رہے ہوں گے تو کیا یہ استحکام ہوگا؟ لوگ سڑکوں پہ بات نہیں کر رہے ہوں گے تو استحکام کی کوئی تعریف، متعین تعریف نہیں ہے. اسی طرح انتشار کی بھی تعریف جو ہے وہ آپ اور میں مختلف طور پر کر سکتے ہیں. جو اہل نظر ہیں یا اہل دانش ہیں، عمار صاحب نے یہ لفظ استعمال کی، یہ ترکیب استعمال کی، اگین وہ ترکیب بھی آربیٹریری ہے کہ اہل دانش کون ہے اور کون نہیں ہے، ہم کیا، ہماری اوقات کیا. لیکن جو تھوڑی سی بات یہ ہے کہ کچھ بنیادی اصول جو ہیں وہ آپ کو دیکھ لینے چاہیے. جد و جہد کا لفظ آپ نے استعمال کیا، جد و جہد کیجئے. زبان سے جد و جہد ہو سکتی ہے، جلوسوں کی صورت میں جد و جہد ہو سکتی ہے، باہر نکل کے احتجاج ہو سکتا ہے. احتجاج میں کہیں تھوڑی بہت تقریب کا عنصر آ جاتا ہے، لیکن آپ کسی بے گناہ کی جان، کسی بے گناہ کی مال یا ایون سرکاری املاک جو ہیں ان کو جب آپ ان تقریب اگر وہاں تک آپ کی پہنچ جائے جہاں لوگوں کی عزت، جان، مال، آبرو یا سرکاری املاک جنہیں ہم پبلک پراپرٹی کہتے ہیں، اگرچہ ذاکر نائک صاحب نے پبلک پراپرٹی کا کوئی اور ہی مطلب بنا دیا تھا، لیکن بہرحال جو پبلک پراپرٹیز ہیں جب وہ متاثر ہونا شروع ہو جائیں تب آپ کو بہرحال وہاں پہ ہاتھ روکنا پڑے گا. ہاتھ کس کو روکنا پڑے گا؟ آپ یہاں پر بیٹھے ہیں میڈیا پہ، آپ کی ایک ذمہ داری ہے، آپ بھی آواز اٹھائیں گے کہ یہ چیز غلط ہے. پھر یہ دیکھنا پڑے گا کہ جو لوگ آواز اٹھا رہے ہیں یا جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں عوام میں ان کی مقبولیت کس حد تک ہے. مقبولیت سے میری مراد یہ کہ کل اگر وہ ووٹ لینے نکلیں گے تو کیا 6 سیٹیں وہ جیت بھی سکتے ہیں، 7 سیٹیں جیت بھی سکتے ہیں، یا صرف وہ انتشار کے راستے سے کہیں سے آنا چاہ رہے ہیں. تو یہ ایک بڑا کمپلیکس ایک میکینزم ہے، بڑی کمپلیکس سائنس ہے جس کو آپ کو سمجھنا پڑے گا. کون انتشار پھیلا رہا ہے اور کون استحکام کی دہائی دے رہا ہے، یہ بھی سمجھنا بڑا ضروری ہے. ہمارے جیسے معاشروں کے اندر جو ابھی بھی بہت جگہ پہ جہاں پہ چیزیں بڑی انفینسی میں ہیں، میں کہتا ہوں بڑی وہ شیر خوار ہیں، وہ ابھی گھٹنوں کے بل ہم نے چلنا سیکھ رہے ہیں ہم، اور دنیا بہت آگے نکل گئی ہے.
बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन, हमारे साथ रहिएगा, एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद मज़ीद इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। खुशामदीद नाजरीन, आज हम बात कर रहे हैं आमरीत और जमहूरीत की, और मगर आमरीत के ज़ेल में ही एक बात ये आ रही थी कि आमरीत जो है वो वक्ती तौर पर तो इस्तेहकाम लेकर आ सकती है, मगर जो दबाव वो डालती है और दबाव की वजह से जो इंतशार ख़त्म करती है, उस दबाव के नतीजे में बहुत ही ख़तरनाक हमें डिविसिव इफ़ेक्ट सोसाइटी पे देखने को मिलते हैं। हम अगर तारीख़ को भी देखें तो तारीख़ में हम देखते हैं कि वहाँ जहाँ पर आमिरों ने 20-20, 30-30, 40-40 सालों से हुकूमत की, उसके नताइज सोसाइटी के ऊपर बड़े डिविसिव सामने आए। और उसमें आप अरब बहार की मिसाल ले लें कि किस तरह से अरब बहार में वहाँ पे 30-30, 40-40 सालों से, 50 सालों से डिक्टेटर्स रूल कर रहे थे। उसके नतीजे में इंतहाई ख़तरनाक आवाम की तरफ से रद्द-ए-अमल आया और बगावत का सबब बना, और जिसके नतीजे में इंतहा से ज़्यादा इंतशार और खलफशार का शिकार हो गई सोसाइटी। तो ये भी एक पॉइंट है कि हम ये देखते हैं कि ये अजीब व गरीब तरीके से हम अगर पेश करें इस्तेहकाम को लेके और इंतशार को लेके, इसी को हम मतमय नज़र बना के अगर चीज़ों को जस्टिफाई करें तो फिर तो मामला बहुत बिगड़ जाएंगे। एक मेरा सवाल ये आ रहा है अम्मार ख़ान नासिर साहब से, मैं पूछना चाहूँगा कि हम ये हाशिर इरशाद साहब ने बड़ा अच्छा पॉइंट दिया कि हम ये बड़ी बड़ी स्लिपरी स्लोप है, ये बड़ी लूज टर्म्स हैं, इस्तेहकाम, इंतशार, खलफशार, क्योंकि आदमी तो हमेशा अपने मफाद के लिए काम करता है। अगर शऊर बेदार भी हो जाए, गांधी साहब के ओपिनियन के मुताबिक अगर हम कहें कि पूरा शऊर बेदार भी हो गया, तो वो तो अगर उसकी नफसानी ख्वाहिशात की वो पैरवी करेगा तो वो तो कहेगा कि नहीं नहीं, अभी भी इस्तेहकाम है, अभी भी जमहूरियत नहीं लाई जा सकती यहाँ पर। तो वो तो इन दी एंड कभी भी किसी भी चीज़ को जवाज़ बना के हमेशा जो है वो आमरीत ही रहेगी, जद्दोजहद नहीं होगी। अमार खान साहब, आपसे मैं सवाल पूछ रहा हूँ। नहीं, इसमें ये तो आपने कमेंट किया ना, इसमें मैं तो मैं इससे आपसे एग्री कर रहा सवाल ये हूँ पूछना कि चाह रहा हूँ कि जी, मैं यही पूछना चाह रहा हूँ कि असल में इस्तेहकाम का जवाब बना के तो हमेशा आमिर कहेगा कि नहीं, अभी भी इस्तेहकाम के ख़िलाफ़ हो जाएगा ये जद्दोजहद का अमल, तो लिहाजा अभी भी जमहूरियत नहीं लेकर आनी चाहिए, आमिर हूँ मैं और आप इसी आमरीत में रहते रहें। ये सही बात है। इस्तेहकाम में एक तो ये बात भी सही है कि उसको डिफ़ाइन करना, अ, ये हर फ़रीक अपने लिहाज से कर सकता है। और अहम बात ये है कि इस्तेहकाम किस किन शराइत पर हम बात कर रहे हैं कि इस्तेहकाम होना चाहिए, और किस चीज़ का इस्तेहकाम जो इस वक्त है वो जारी रहना चाहिए। अगर तो इस वक्त कोई ऐसी सूरत हाल है, अदल कायम है, अदल इज्तिमाई कायम है, लोगों के हुकूक उनको मिल रहे हैं, जिम्मेदारियाँ पूरी हो रही हैं, और इसको कायम रखना ये इस्तेहकाम है, तो ये तो मतलूब है। लेकिन जी। अगर ये चीज़ें नहीं हैं, लेकिन बज़ाहिर एक आपको सुकून सा नज़र आता है, किसी के इक़्तिदार को ख़तरा नहीं है, और ये इस्तेहकाम है, तो ज़ाहिर बात है कि इस तो ये खुलासा ये है कि इस्तेहकाम फ़ी नफ़्सी ही कोई मतलूब अच्छा, चीज़ नहीं इसमें है। एक चीज़ ये कि आमरीत में इस्तेहकाम होगा कैसे? यानी अगर आमिर जो है वो लोगों की राय सुनना शुरू कर देगा, लोगों के ओपिनियन सुनना शुरू कर देगा और उनके ओपिनियंस के मुताबिक जो है वो चेंजेस लाना शुरू कर देगा सोसाइटी में, तो फिर तो वो आमरीत नहीं रहेगी ना। यानी ये तो इस्तेहकाम तो अदम इस्तेहकाम तो उसका पार्ट ही है, इनहेरेंट है उसके अंदर, क्योंकि जिस वक्त उसने लोगों की आमिर की ख्वाहिशात के मुताबिक अमाल करना शुरू कर दिया तो फिर तो बात ही खत्म हो गई, आमरीत ही खत्म हो गई फिर तो वो। आमिर के ये तो बात है ना, आमिर अपने शराइत पर उसको डिफ़ाइन करेगा ना इस्तेहकाम को, और इस्तेहकाम में ये लाज़िमन उसकी शर्त ये होगी कि उसका इक़्तिदार मुतासर ना हो, उसका जो कंट्रोल कायम है ये डिस्टर्ब ना हो, तो उसके इस्तेहकाम की डेफिनेशन में ये चीज़ शामिल होगी। तो इसीलिए इस्तेहकाम को डिफ़ाइन करना और उसके साथ क़ुयूद शामिल करना कि हम किन चीज़ों का इस्तेहकाम चाह रहे हैं और किन शराइत पे चाह रहे हैं, किन क़ुयूद के साथ चाह रहे हैं। तो इसको यानी बिल्कुल लफ्ज़ इस्तेहकाम से हम कोई नतीजा अख़ज़ नहीं कर सकते। अब हाशिर शाह साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि जमहूरियत किस तरह से और जमहूरियत की जद्दोजहद यानी आमरीत की मुखालफत में किस तरह से इंतशार और खलफशार को माशरे में ख़त्म कर सकती है? खत्म कर सकती है? अच्छा अच्छा, वो मुझे लगा कि वो आप पूछना चाह रहे थे कि शायद किस तरह शुरू कर सकती है, क्योंकि अभी गुफ्तगू जो है वो उस तरफ चल रही थी।
جی شروع بھی کر سکتی ہے، تو ہمارا یہی آپ وہ موقف سامنے آ جائے گا کہ جی کس جی طرح سے وہ ختم کر کہانی سکتی ہے وہیں اس کی جدت۔ یہ کہانی وہیں سے شروع ہوئی تھی نا، کہ جمہوری انتشار اور آمریت کا استحکام. تو دیکھیے میں آپ کے لیے استحکام کی نا ایک بہتر ڈیفینیشن آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایک ملک اگر اپنے آپ کو آئینی ملک کہلاتا ہے جی اور وہاں پر ادارے بھی موجود ہیں، تو جیسے ہی ادارے اپنی حدود کو پامال کرنا شروع کریں گے، اور جیسے ہی آئین جو ہے کسی نہ کسی طرح سے بھی معطل آپ کو ہوتا ہوا اس کی کوئی شک بھی نظر آئے گی، یہ عدم استحکام. اگر یہ نہیں ہو رہا تو استحکام ہے، اگر یہ ہو رہا ہے تو استحکام، یہ انتشار ہے. یہ بڑا ایک واضح چیز آپ دیکھ لیجئے. دوسری چیز، آپ اسٹیفن ہاکنگ کا ایک بڑا مشہور اس کی کوٹ ہے. اس نے کہا یہ دنیا میں there is no such thing as something being perfect. پرفیکشنزم نام کی کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کرتی. اگر کاملیت ہوتی تو نہ ہم ہوتے نہ ہمارا وجود ہوتا. تو دنیا تخریب اور تعمیر دونوں سے عبارت ہے. ہر وقت یہ کچھ نہ کچھ چل رہا ہوتا ہے. تو ہلکا ہلکا انتشار بھی ہر وقت ہو رہا ہوگا، ہلکا ہلکا استحکام بھی ہر وقت ہو رہا ہوگا. کہیں استحکام زیادہ ہوگا. جو لوگ استحکام سے اپنے آپ کو عبارت کر رہے ہوں گے، انہیں جو بھی چیز مخالف نظر آتی جاتی نظر آئے گی وہ انتشار بن جائے گی. جو لوگ انتشار کے پیروکار ہوں گے انہیں شاید استحکام سے کچھ قد ہوگی. یہ ممکنات میں سے ہے، اور یہ ہر وقت دنیا میں ہو رہا ہوتا ہے، کہیں کم یا کہیں زیادہ. دو چیزیں آپ صرف سمجھ لیجیے. پہلی یہ کہ کوئی شخص اگر آپ کو یہ کہتا ہے کہ دیر از اے بائنری ریلیشن شپ، یعنی بائنری ریلیشن شپ کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ مجھے سپورٹ کریں گے تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اگر میرے خلاف جائیں گے تو سب کچھ خراب ہو جائے گا، تو سمجھ لیجیے وہ آپ کو بیوقوف بنا رہا ہے. بائنری ریلیشن شپ ایگزسٹ نہیں کرتے، خاص طور پہ سیاست کے میدان میں، اور خاص طور پہ ملکی نظم و نسق کے میدان میں. یہ گرے ایریاز ہیں، ان کو ہی سمجھ لیجیے. دوسری چیز جو ہے بڑی امپورٹنٹ، وہ ہوتی ہے امپیریکل ایویڈنس. آپ دور مت جائیے، آپ گلف کنٹریز میں مت جائیے، آپ برے صغیر میں کھڑے ہو جائیے. برے صغیر میں دو ملک ایک ساتھ آزاد ہوتے ہیں 1947 میں. اس میں سے ایک تیسرا ملک نکل آتا ہے 1971 کے اندر. آج ہمارے معاشی اشاریے، ہمارے انسانی اشاریے، ہیومن ڈیولپ انڈیکس ان تینوں ممالک میں سب سے پور ہے. اچھا اب یہ پور ہو گیا، اب آپ بتائیے اس کی وجوہات میں سب سے اہم وجہ کیا آپ کو نظر آتی ہے؟ 1970 سے تک ہمارے اشاریے سب سے بہتر تھے. اس کے بعد چلے بنگلہ دیش الگ ہوتا ہے، وہ ہو گئی، خرابی ایک پیدا ہو گئی. لیکن بھارت میں اور ہم میں جو آپ کو ایک بنیادی فرق نظر آئے گا وہ یہ کہ وہاں کبھی جمہوریت معطل نہیں ہوئی، ایک دن کے لیے معطل نہیں ہوئی. پالیسیز جو تھیں، جو منموہن سنگھ صاحب کی پالیسیز تھیں، وہ بی جے پی نے بھی چلائیں، وہ باقی لوگوں نے بھی چلائیں، وہ اب بھی چل رہی ہیں، اسی طرح چل رہی ہیں. پالیسی ٹریک آپ کو ملتا ہے جمہوریت کے اندر، آمریت کے اندر نہیں ملتا. آمریت کے اندر یہ بریکس لگتی ہیں، کہانی شروع ہوتی ہے، پھر بریک لگ جاتی ہے، پھر گاڑی چلتی ہے، پھر بریک لگ جاتی ہے. کوئی تسلسل آپ کو نظر نہیں آئے گا. تو 70 سال کی گورنمنٹ نہیں ہوتی آمریت. آمریت 5 سال کی گورنمنٹ ہوتی ہے، 10 سال کی گورنمنٹ ہوتی ہے. جمہوریت 70 سال کی گورنمنٹ ہوتی ہے، جمہوریت 100 سال کی گورنمنٹ ہوتی ہے. تو یہ امپیریکل ایویڈنس اسی خطے میں آپ کے سامنے ہے. جمہوریت کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. اس میں انتشار بھی ہوگا، اس میں ایمرجنسی بھی لگے گی، اس میں لڑائی جھگڑا بھی ہوگا، ہونے دیجئے، جو بھی ہو رہا ہے ہونے دیجئے. بائنری کہیں گے کہ یار یہ جمہوری انتشار جو ہے اس سے تو آمریت والا استحکام بہتر ہے، تو یہ بیوقوف بنانے والی بات ہے. یہ کسی کے ایجنڈا کو سپورٹ کرنے والی بات ہے. یہ کوئی عقل کی بات نہیں ہے. اسے انڈورس نہیں کیا جا سکتا، کسی بھی طرح نہیں کیا جا سکتا. عمار خان ناصر صاحب، کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں عوامی اور حکمرانوں کے درمیان تعلقات کی، تو یہ حدیث جو میں نے پیش کی تھی کہ جابر حکمراں کے سامنے کلمہ حق بلند کرنا، یہ کس وقت اس کا اطلاق کیا جا سکتا ہے؟ یعنی یہ کب ہوگا کہ ہاں یہ وہ وقت ہے کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث آپ اپلائی کر سکتے ہیں؟ وہ تو حدیث میں ہی بات ہے، سلطان جبر کر رہا ہو، جابر سلطان کے سامنے جب بھی سلطان جبر کر رہا ہے تو اسی وقت کہنا ہے. اگر وہ جبر کر نہیں رہا ابھی، یا جبر کر کے فارغ ہو چکا ہے اور وہ وقت ختم ہو گیا، تو ظاہر وہ تو وقت نہیں ہے. جس وقت وہ جبر کر رہا ہو اس وقت کلمہ حق بلند کرنا، یہی اس کا مطلوب ہے. ایک تو اس حدیث کے حوالے سے اس میں ایک چیز جو حاشر صاحب بات کر رہے تھے نا کہ انتشار اور یہ اونچ نیچ عمار ہر صاحب وقت میں یہ معاشرے میں. پوچھنا چاہ رہا ہوں نا کہ وہ تو ظاہر سی بات ہے، جب وہ پوچھے گا سوال تو پھر وہ انتشار ہوگا. جب جابر حکمراں کے سامنے وہ سوال پوچھے گا، کلمہ حق بلند کرے گا، تو انتشار تو ہوگا نا پھر. سلطان کے نقطہ نظر سے انتشار ہوگا، جی لیکن وہ انتشار مطلوب ہوگا. وہ انتشار مطلوب ہوگا. مطلوب ہو، تو یعنی کچھ ایسا انتشار جو انتشار ہے کہ جو جی مطلوب بھی ہے. ٹھیک ہے، یعنی محض انتشار کی جی، وجہ سے اور اسی آپ سے کلمہ میں حق ہی نہ بلند کریں تو پھر تو یہ تو ہمارے مذہبی جو نہیں نہیں،
ہے نا، آپ دیکھیں مثلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے معاشرے میں جو دعوت اٹھائی تو بے نہیں، یہ تنقید تو آپ پر بھی ہوئی کہ آپ قبیلے کی وحدت کو پارا پارا کر رہے ہیں، آپ بھائی کو بھائی سے لڑا رہے ہیں آپ، لیکن وہ کیا گیا اس لیے کہ شرک یا جو بھی اس وقت جبر یا ناانصافی تھی اس کے تقابل میں توحید کی دعوت پیش کرنا، مساوات کی دعوت پیش کرنا یہ زیادہ اہم تھا، تو اس کے لیے انتشار برپا کیا گیا۔ میں اس میں جو نقطہ شامل کرنا چاہ رہا تھا جی وہ یہ تھا کہ دیکھیں جمہوریت میں آپ کو بہت سی چیزوں کی ایک ضمانت مل جاتی ہے، لیکن اس کی ضمانت نہیں ہوتی کہ وہ جن اقدار پر قائم کی گئی ہے، جو ویلیوز بتا کر وہ نظام متعارف کرایا گیا، وہ لازماً اس کے اندر برقرار رہیں۔ اس میں بھی اکثریت کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنی پسند کو، اپنی ترجیح کو مسلط کرے، بظاہر وہ جمہوریت ہوگی، اکثریتی بنیاد پر فیصلے ہو رہے ہوں گے، لیکن وہ کمزور گروہوں کے خلاف، اقلیتوں کے خلاف زیادتی ہو رہی ہوگی۔ تو کوئی بھی نظام دنیا میں ایسا کہ جو ایک دفعہ آپ اس کو چالو کر دیں اور وہ خودکار طریقے سے سارے مسئلے ٹھیک کرتا رہے، ایسا نہیں۔ ہیومن ایجنسی کا کردار بہت اہم ہے، اخلاقی اصول اور دانشور کا کردار اور ہیومن ایجنسی یہ فعال رہے گی تو وہ آ، اس نظام کی خرابیوں کو درست کرتی رہے گی۔ جی میں بہت شکر گزار ہوں عمار خان ناصر صاحب کا، انہوں نے اپنا قیمتی وقت ہمارے اس پروگرام کے نکالا، حاصل رشاد صاحب سے بھی کہ وہ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے۔ ناظرین، آپ نے ہمارے ایکسپرٹس کی رائے سنی جنہوں نے مختلف پہلوؤں سے اس موضوع کے اوپر روشنی ڈالی، اور یہ بات واضح ہو گئی ہے، اور خاص طور پہ عمار خان ناصر صاحب نے بھی جو مثال پیش کی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر بھی نعوذ باللہ اس قسم کے الزامات لگائے جاتے تھے کہ وہ انتشار پھیلا رہے ہیں، نعوذ باللہ، حالانکہ وہ ایک نیک کام اور اللہ کا پیغام آگے بڑھا رہے تھے۔ تو بات یہ ہے کہ جب ظلم اور بربریت کے خلاف کلمہ حق بلند کیا جائے گا تو آپ اس کو انتشار اور خلفشار سے تعبیر نہیں کر سکتے، بلکہ یہ وہ انتشار اور خلفشار ہوگا جو آپ کہتے ہیں کہ یہ مطلوب ہے، کیونکہ آپ کو قرآن میں اور حدیث میں آپ کے مذہب اسلام نے یہی تعلیمات دی ہے کہ جب بھی آپ ظلم و بربریت دیکھیں تو آپ انصاف کے لیے کھڑے ہو جائیں، ایون اف اٹ از گوئنگ اگینسٹ یو، یور سیلف، یور پیرنٹس، اور آپ کے رشتہ داروں کے خلاف جا رہا ہو، غریب یا امیر کے خلاف جا رہا ہو۔ تو یہی وہ تعلیمات ہیں جو قرآن اور حدیث سے ہمیں ملتی ہیں۔ تو جمہوریت بھی جب ہم دیکھتے ہیں، آمریت کو جب ہم دیکھتے ہیں تو وہ بیسک ہیومن رائٹس کی وائلیشن میں آتا ہے، اور جو یعنی انسانی حقوق کی، انسانوں کی آزادی کی بات کریں، انسانوں کی سیاسی معاملات میں شمولیت کی بات کریں، اور معاشرتی ترقی میں انسانوں کا عمل دخل کی بات کریں، اور حکمرانوں کے احتساب کی بات کریں، جو کہ ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے کسی بھی معاشرے کی ترقی کے لیے، تو اس میں بہت زیادہ اہم ہے کہ ہم جمہوریت یعنی آمریت کے خلاف جد و جہد کریں، پرامن جد و جہد۔ یس، دہشت گردی نہیں ہونی چاہیے، خوارج والا ایٹیٹیوڈ نہیں ہونا چاہیے، مسلح جد و جہد اور مسلمانوں کے خلاف ہی کفر کے فتوے نہیں دینے چاہیے، یہ وہ ایٹیٹیوڈ ہے جو ہمارے حدیث میں، قرآن میں سب جگہ کنڈیم کیا گیا ہے۔ مگر پرامن جد و جہد، ایک پرامن گرین ریولوشن کائنڈ آف، یعنی دس از دی، یعنی یہ وہ اصطلاحیں جو استعمال کی جاتی ہیں، مختلف لوگ مختلف اصطلاحیں استعمال کرتے ہیں، بٹ پرامن جد و جہد کسی بھی آمریت کے خلاف، ظلم و بربریت کے خلاف، یہی وہ طریقہ ہے جو اسلام اور حدیثوں میں ہمیں اسلام کی طرف سے پروپوز ملتا ہے۔ تو پھر کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنے میزبان ولی شیخ کو دیجیے اجازت۔